Salatu salam ala milla nabiyya ba'da. Fa'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katheeran wa nisaa'a واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما معزز حاضرين وحاضرات آج کے اس رونق بزم اور ایک روزہ حج تربیتی کیمپ میں آپ سبھی حضرات کا میں خیر مقدم کرتا ہوں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما لے اور جو لوگ اس مبارک سفر پر جانے والے ہیں اللہ ان کے اس سفر کو باعث ثواب نجات اور ذریعہ بنا دے اور ہمیں کتاب و سنت کی روشنی میں حج سیکھنے اور اسے کرنے کی توفیق عطا فرما دے جو موضوع مجھے دیا گیا ہے آپ کے سامنے کچھ کہنے کی وہ اتباع رسول ہے ہم سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ مذہب اسلام میں سب سے زیادہ جس چیز کو اہمیت حاصل نہیں ہے وہ عقیدہ توحید ہے اور عقیدہ توحید کے بعد سب سے زیادہ اہمیت اسلام میں جس چیز کو حاصل ہے وہ اتباع رسول ہے اتباع سنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم بغیر عقیدہ توحید کے کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا اور بغیر اتباع رسول کے کوئی آدمی بھی مسلمان نہیں ہو سکتا یعنی ایک صحیح مسلمان ہونے کے لیے آدمی کی زندگی میں عقیدہ توحید اور اتباع سنت اور اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ساتھ ہونا لازم اور ضروری ہے آئیے دیکھتے ہیں کہ قرآن عظیم میں اللہ رب العالمین نے کیا اس تعلق سے ارشاد فرمایا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ و الرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر ذالک خیر و احسن تاویلا یہ سورہ نساء آیت نمبر 59 کی آیت ہے اس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اطاعت کرو اولی امر کی اولی امر کی صاحب امر کی لیکن اگر کسی معاملے میں اختلاف ہو جائے تو اپنی بات کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹا دو اگر تم آخرت کے دن پر ایمان رکھنے والے ہو کیونکہ یہ انجام کے اعتبار سے بہت بہترین ہوگا تمہارے لیے اس آیت کریمہ میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ اطاعت اللہ کی ہونی چاہیے اور اس کے بعد اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہونی چاہیے اور ساتھ میں اطاعت صاحب امر کی ہونی چاہیے جو تمہیں دین کی باتیں بتاتے ہیں لیکن یہاں ایک پوائنٹ آپ کو نوٹ کرنا ہوگا اور غور کرنا ہوگا کہ اگر اختلاف ہو جائے کسی سلسلے میں کسی معاملے میں اختلاف ہو جائے تو پھر اس اختلاف کو اولی الامر کی طرف نہیں لوٹانا ہے صاحب امر کی طرف نہیں لوٹانا ہے کسی ولی یا کسی مولوی کی طرف نہیں لوٹانا ہے بلکہ لوٹانا ہے اس اختلاف کو تو اللہ کی کتاب کی طرف لوٹانا ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی طرف لوٹانا ہے یہ اگر ہم اس کی باریکی تو انشاءاللہ پوری دنیا کے اندر جو اختلافات مسلکی اعتبار سے یا کسی اور اعتبار سے تو اختلافات خود بخود ختم ہو جائیں گے کاش کہ امت مسلمہ اس نقطے کو اس پوائنٹ کو سمجھ لیتی کہ اختلاف لوٹانا ہے اللہ کی طرف اور اختلاف لوٹانا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کسی بھی شخص کی اطاعت اختلاف کے معاملے میں نہیں کی جائے گی اطاعت کی جائے گی تو اللہ کی اطاعت کی جائے گی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جائے گی اس سلسلے میں ایک واقعہ بڑا مشہور ہے آپ کے ذہن میں تو کوئی واقعہ آیا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں صحابہ کی ایک جماعت کو کہیں پر بھیجا اور اس جماعت میں سے ایک آدمی کو امیر مقرر کر دیا اور امیر کے اطاعت ظاہر بات ہے لازم اور ضروری ہے چنانچہ جب یہ قافلہ روانہ ہوا تو راستے میں پہنچ کر کے جو امیر صاحب تھے وہ کہنے لگے صحیح روایت ہے کہنے لگے کہ آپ سب لوگ لکڑیاں جمع کرو چنانچہ سبوں نے لکڑیاں جمع کی امیر کی اطاعت میں اور پھر کہا اس کو آگ لگاؤ چنانچہ آگ لگائی گئی اور پھر اس امیر نے کہا کہ میرا حکم ہے اور امیر کی اطاعت فرض ہے لہذا تم کو ہماری اطاعت کرنی ہوگی اس آگ میں کود جاؤ جو تم نے جلائی ہے
کچھ صحابہ کہنے لگے یار ہم لوگوں نے تو آگ سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو اسلام میں داخل کیا ہے، ابھی صاحب بول رہے ہیں آگ میں کود جاؤ، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ چنانچہ ان لوگوں نے آگ میں نہیں کودا اور آ کر کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا تذکرہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہوئے اور کہا اللہ کی قسم اگر تم لوگ آگ میں کود پڑتے تو ہمیشہ کے لیے آگ میں جلتے رہتے۔ تو یہاں اطاعت جو تھی یا جو حکم دیا جا رہا تھا یہ اللہ اس کے رسول کے طریقے سے ہٹ کر کے دیا جا رہا تھا، اسلام سے ہٹ کر کے امیر حکم دے رہے تھے صحابہ کرام کو۔ دراصل میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں مقصد بتلانا تھا اللہ رب العالمین کو، اس لیے واقعہ پیش آیا، وگرنہ کیا ضرورت تھی ایک صحابی کو اس طرح کی باتیں کرنے کی۔ لیکن چونکہ قیامت تک آنے والے تمام لوگوں کے لیے یہ ہدایت کا ایک ذریعہ بنانا تھا اللہ رب العالمین کو، اس لیے واقعہ پیش آیا۔ تو اطاعت نہیں کی ایسے وقت میں تمام صحابہ نے اس امیر کی، ظاہر بات ہے امیر بھی صحابہ کرام تھے، صحابی تھے، اور کہنے لگے اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس کہ اگر تم اس وقت اس امیر کی اطاعت کر لیے ہوتے تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم کی آگ میں رہتے، یا ہمیشہ آگ میں جلتے رہتے۔ تو اطاعت کی جائے گی اللہ کی اور اطاعت کی جائے گی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے دوسری جگہ پر فرمایا سورہ نساء 69 کے اندر کہ ومن یطع اللہ والرسول، اس کا فائدہ کیا ہے؟ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ جو اطاعت کرے گا اللہ کی اور جو اطاعت کرے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ان کا حشر ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، انبیاء کے ساتھ، صالحین کے ساتھ، شہداء کے ساتھ، اور یہ نہایت ہی بہترین ساتھی ہوں گے، انبیاء، صالحین، شہداء، ظاہر بات ہے یہ اللہ کے نیک بندے ہیں اور یہ ساتھیوں کے اعتبار سے بہترین ساتھی ہوں گے۔ اسی طریقے سے جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ صرف رسول کی اطاعت کرتا ہے، بلکہ رسول کی اطاعت در حقیقت اللہ کی اطاعت ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ یہ آیت سورہ نساء 80 میں اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، اے لوگو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رسول جو تمہیں دے اسے لے لو اور جس چیز سے تمہیں روک دیں اس سے رک جاؤ۔ اور پھر آگے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں تمہارے لیے کیا فائدہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں تمہارے لیے کیا فائدہ ہے؟ دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے سے یہ جو تمہیں اللہ نے زندگی دی ہے یہ زندگی گزارنے کا ایک اس کے اندر مزہ آتا ہے، اور حقیقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پر مبنی زندگی ہی اصل زندگی ہے، وگرنہ موت ہے۔ جس شخص کی زندگی اللہ اس کے رسول کی اطاعت سے خالی ہے، گرچہ وہ اس روئے زمین پر زندہ ہے لیکن حقیقت میں وہ زندہ نہیں ہے، زندہ وہی شخص ہے جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت پر مبنی زندگی گزارتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا دیکھیے یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول، اے لوگو اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول جب بھی کسی بات کی طرف بلائیں تو ان کی باتوں کو سن لیا کرو، اس لیے سن لیا کرو کہ اس میں تمہاری زندگی ہے، اس میں ہی تمہاری زندگی ہے، یعنی حقیقت میں یہی زندگی ہے۔ اس آیت کو اللہ رب العالمین نے سورہ انفال آیت 24 میں نقل کیا ہے۔ اسی طریقے سے بہت بڑی کامیابی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، لوگ کامیابیاں ڈھونڈتے ہیں، اللہ نے کامیابیاں یہاں بتائی ہیں، اے مسلمانوں کامیابیاں تمہیں کہاں ملیں گی؟ اللہ نے فرمایا کہ جو شخص اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے فقد فاز فوزا عظیما، تحقیق کی وہ شخص بہت بڑی کامیابی حاصل کر لیتا ہے، یعنی اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنے میں ہی بہت بڑی کامیابی ہے، کامیابی اور کسی چیز میں نہیں ہے، اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنے ہی نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اس حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، جسے امام بخاری اور امام مسلم علیہ الرحمہ نے اپنی صحیح کے اندر نقل کیا ہے کہ من اطاعنی فقد اطاع اللہ، جس شخص نے میری اطاعت کی گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی، ومن عصانی فقد عصى اللہ، اور جس شخص نے میری نافرمانی کی گویا اس نے اللہ کی نافرمانی کی۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور روایت ہے جسے امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں حدیث 7280 یعنی 7280 کے اندر نقل کیا ہے کہ کل امتی یدخلون الجنہ، میری امت کا ہر آدمی جنت میں جائے گا، کل امتی یدخلون الجنہ، میری امت کا ہر آدمی جنت میں جائے گا،
الا من ابا مگر وہ شخص نہیں جائے گا جو میرا انکار کرتا ہے. قیل ومن یا با یا رسول اللہ کہا گیا اللہ کے رسول آپ کا انکار کرنے والا کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ من اتانی دخل الجنہ جس شخص نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا. ومن عصانی فقد ابا اور جس شخص نے میری نافرمانی کی اس نے میرا انکار کیا. آپ اس حدیث کے نقطے پر اس پوائنٹ پر غور کیجئے. دنیا کے کسی بھی خطے میں آپ جا کر کے کسی مسلمان سے پوچھئے گرچہ وہ روزہ نماز نہیں کرتا ہے آپ اس سے پوچھئے کیا تو رسول کا انکار کرتا ہے؟ وہ شخص کو اگر رسول کا انکار نہیں کرتا ہوں رسول پر ایمان لاتا ہوں. اس حدیث میں کیا کہا گیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا نہ ماننا ہی دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار ہے. اس نقطے کو کون سمجھتا ہے میرے بھائیو؟ کتنے ہم لوگ مسلمان آج کے زمانے میں نماز و روزے کا اہتمام کرتے ہیں صدقہ و خیرات کا اہتمام کرتے ہیں لیکن اپنے عمل سے ثابت کرتے ہیں کہ ہم رسول کی نافرمانی کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات آتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ٹھکرا دیا جاتا ہے کسی مصلحت کی بنیاد پر. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں جو ہمیں پیغام دیا ہے کہ آپ کی نافرمانی ہی آپ کا انکار کرنا ہے. اب نافرمانی چاہے عمل سے کریں، نافرمانی چاہے زبان سے کریں، نافرمانی چاہے زندگی کی کسی بھی حوالے یا گوشے سے کریں، نافرمانی نافرمانی ہوگی اور نافرمانی کرنے والا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منکر ہے. تو یہ بخاری کی روایت ہے، اس کے اندر تحقیق کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا یہ معاملہ ہو گیا. جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے انحراف کرتے ہیں، نہیں کرتے ہیں، ان کی سزا اسلام میں کیا بیان کی گئی ہے؟ دیکھیے اللہ رب العالمین فلا وربک، سورہ نساء 65 کے اندر فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت وسلموا تسلیما. کہ تمہارے رب کی قسم ہے، فلا وربک لا یؤمنون. اللہ رب العالمین نے پورے قرآن کے اندر کہیں بھی اپنے ذات کی قسم نہیں کھائی ہوئی، کہیں سورج کی، کہیں چاند کی، کہیں فجر کی، کہیں لیالِ عشر کی، اور کہیں تین کی، کہیں وغیرہ وغیرہ. لیکن یہاں پر اللہ رب العالمین نے اپنی ذات کی قسم کھایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ معاملہ جو اللہ رب العالمین بیان کر رہا ہے بہت اہم معاملہ ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فلا وربک لا یؤمنون، اے محمد تیرے رب کی قسم ہے، اللہ کی قسم، تیرے رب کی قسم ہے، فلا وربک تیرے رب کی قسم ہے، لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے اختلافی معاملے میں تیرے کو فیصل نہ بنا لیں، اور جب تیری طرف سے کیا ہوا فیصلہ اسے صحیح طریقے سے تسلیم نہ کر لیں، اور فیصلے کو تسلیم کرنے میں اپنے دل کے اندر کسی طرح کی کوئی تنگی اور حرج محسوس نہ کریں. فلا وربک لا یؤمنون، تیرے رب کی قسم لوگ مومن نہیں ہو سکتے، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، یہاں تک کہ اپنے اختلافی معاملات میں تمہیں اپنا فیصل نہ بنا لیں. ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، اور پھر آپ جو فیصلہ کریں اس کو پوری طرح سے تسلیم کر لیں، ذرا بھی اس کے اندر تنگی اور حرج محسوس نہ کریں. ایسے لوگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے راضی نہیں ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین نے قسم کھا کر کے کہا ہے کہ ایسے لوگ مومن نہیں ہو سکتے. سب کچھ ہو سکتے لیکن مومن نہیں ہو سکتے. اسی طرح سے آپ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ، اور جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے گا ہدایت کے آ جانے کے بعد، ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد، اسلام کے اندر ساری باتیں بتا دی گئی ہیں، اسلام کے واضح ہو جانے کے بعد، اسلامی تعلیمات آ جانے کے بعد، جو شخص محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے گا، وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور صحابہ کے راستے سے ہٹ کر کے کسی اور کے راستے کا فالو کرے گا، اس کی اتباع کرے گا، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم اس کو اسی راستے پر چلا دیتے ہیں، اس کو اسی راستے پر چلا دیتے ہیں، اور یاد رکھنا پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. یہ اللہ کی عجیب سنت ہے، اللہ کا عجیب طریقہ ہے، اس کی کیا مصلحت ہے مجھے نہیں معلوم، لیکن اللہ نے یہاں پر فرمایا کہ جو جس راستے پر چلتا ہے اس آدمی کے لیے میں اسی راستے کو آسان بنا دیتا ہوں، اس کے دل میں اسی راستے کو بہتر بنا دیتا ہوں. اب اگر کوئی گمراہی کے راستے پر چل رہا ہے، ہدایت کے راستے پر آنا نہیں چاہتا ہے، اس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ نے اس کے لیے اس راستے کو جو گمراہی کا راستہ اس نے اختیار کیا ہے نہایت ہی بہترین انداز میں پیش کیا ہے اس کے لیے، اور وہ سمجھتا ہے اور سمجھ کر کے پوری زندگی اسی پر عمل کرتا ہے، اور یوں زندگی کا خاتمہ ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، ہم اس کو اسی پر چلاتے ہیں جس کو اختیار کیا ہے، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور پھر ہم اس کا ٹھکانہ
اسے ہم جہنم میں داخل کرتے ہیں اور جہنم نہایت ہی بری جگہ ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولَهُ أَمَرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ, کہ کسی مومن مرد کے لیے اور کسی مومنہ عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ اگر کسی معاملے میں اللہ اس کے رسول فیصلہ کر دے تو اس کیے ہوئے فیصلے سے وہ اپنے آپ کو الگ کر لے, یعنی اللہ اس کے رسول کے کیے ہوئے فیصلے کو تسلیم نہ کرے. کسی مسلمان مرد کے لیے یہ یا اسی طریقے سے عورت کے لیے یہ جائز نہیں ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا ایک بہت بڑی بات یہاں پر کی گئی ہے اور اس بات کو ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا جو لوگ اللہ اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں یا اللہ اس کے رسول کے راستے سے ہٹ کر کے کسی اور کے راستے کو اپناتے ہیں ان کے لیے یہاں پر ایک نصیحت کی گئی ہے, بڑی عظیم نصیحت ہے, اسے اپنے ذہن میں رکھیے گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. لوگوں کو ڈرتے رہنا چاہیے, لوگوں کو ڈرتے رہنا چاہیے. کس بات سے ڈرتے رہنا چاہیے؟ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات کا پر اختلاف کرتے ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امر آ جانے کے بعد, آپ کی بات آ جانے کے بعد اس سے ہٹ کر عمل کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو لوگ مخالفت کرتے ہیں, ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے. کس بات سے ڈرنا چاہیے؟ ان تصیبہم فتنہ, کہ کہیں اللہ انہیں کسی فتنے میں مبتلا نہ کر دے. اور یصیبہم عذاب علیم, یا اس طرح سے ان پر کوئی عذاب علیم نہ آ جائے. آپ دیکھیے مسلمانوں کی اکثریت, دنیا کے ہر خطے میں مسلمان پریشان ہیں. میرے بھائیوں, جہاں بہت ساری وجہیں ہیں وہیں پر ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آج ہم امر رسول کی مخالفت کرتے ہیں, آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ہم منو اور ان تسلیم نہیں کرتے ہیں. اور اللہ رب العالمین نے اس کا انجام بتا دیا ہے کہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے ہٹے گا, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کی مخالفت کرے گا, اللہ کے راستے سے ہٹے گا, تو اللہ رب العالمین نے وعدہ کیا ہے کہ ہم اسے کسی فتنے میں مبتلا کر دیں گے یا اسے دردناک عذاب میں مبتلا کر دیں گے. آج ہر طرف سے, آج ایک مسلمان آدمی کی زندگی میں مختلف قسم کے مسائل, مختلف قسم کے فتنے در آئے ہیں. آج آدمی ہر طرح سے پریشان ہے, پریشانی کا شکوہ کرتا ہے. کبھی گھریلو مسائل ہیں, کبھی خانگی مسائل ہیں, کبھی معاشرتی مسائل ہیں, کبھی معاشی مسائل ہیں. یہ جو مسائل درپیش ہے اور جو اس میں ہم جوجھ رہے ہیں اور جو اس طریقے سے ہماری زندگی سے یہ مسائل ہمارے چین و سکون کو چھین لیے ہیں, اس کی جہاں بہت ساری وجہیں ہیں, ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم امر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں. اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ایسے لوگوں کو ہم عذاب علیم دیں گے یا انہیں کسی فتنے میں مبتلا کر دیں گے. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات آپ سب لوگ جانتے ہوں گے کہ اس بات کو آپ ہمیشہ کہا کرتے تھے, جمعے کے خطبے میں بھی کہا کرتے تھے, نکاح کے خطبے میں بھی کہا کرتے تھے, اور اس طریقے سے دینی اجتماعات میں کہا کرتے تھے. وہ شر الامور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. کہ دیکھو معاملات میں, کاموں میں سب سے برا کام یہ ہے کہ آدمی نبی کی شریعت میں کوئی نئی بات ایجاد کرے, اور جو شخص نبی کی شریعت میں کوئی نئی بات ایجاد کرے گا تو وہ بدعت ہوگی, اور ایسی بدعت ایسے ایجاد کرنے والوں کو جہنم کی طرف لے کر دی جائے گی. تو میرے بھائیو, یہ اطاعت رسول یا اتباع رسول کرنے سے ہمیں فائدہ کیا ہوگا اور ہمارا نقصان کیا ہوگا, یہ باتیں اب تک ہم نے آپ تک پہنچائی ہیں, اب تک آپ نہیں سن رہے تھے. اب یہاں پر ایک وصولی بات میں بتانا چاہتا ہوں جو نہایت ہی اہم ہے. ہر مسلمان میرے خیال سے یہ سوچ رہا ہوگا یا اس کی زندگی میں یہ بات ہمیشہ آتی رہی ہوگی کہ ہر مسلمان یہ چاہے گا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کروں, اور ہر آدمی کی یہ خواہش ہوگی مسلمان آدمی کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہمیں کرنی ہے, ہر حال میں کرنی ہے. اب مسئلہ یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسلکی بنیاد پر کوئی الگ الگ اتباع کر رہا ہے, کوئی کدھر اتباع کر رہا ہے, کوئی کس طرح سے اتباع کر رہا ہے, لیکن کیا اسلام نے اس بارے میں نہیں بتایا ہوگا کہ اتباع کس طرح سے کرنی ہے؟ یہ اصول آپ تک پہنچانا میں چاہتا ہوں, یہ اصول میں سمجھتا ہوں اب تک آپ کو معلوم نہیں ہوگی. یہ اصول معلوم کرنا بہت ضروری ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہم کیسے کر سکتے ہیں, اس کے لیے اسلام نے کیا اصول بیان کیے ہیں. بڑا اہم مسئلہ ہے. تو سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کے جو اصول بتائے گئے ہیں, اگر اس پہ ہم عمل کر لیں گے انشاءاللہ تو کہیں بھی نہیں بھٹکیں گے, پھر اس طرح سے کنفیوژن کا شکار نہیں ہوں گے جو آج ہم شکار ہیں, یہ مسئلہ کیسا ہے وہ مسئلہ کیسا ہے. تو یہ اصول آپ یاد رکھیے. سب سے پہلا اصل یہ بتایا گیا ہے اسلام کے اندر, دیکھیے دین اسلام جو نازل ہوا ہے یہ وحی الہی پر مبنی ہے, اللہ رب العالمین کی طرف سے وحی کیا گیا دین اسلام جس کا ہم فالو کر رہے ہیں, اور اس میں کسی عقل کا دخل نہیں ہے.
کسی عقل کا دخل نہیں ہے. اسلامی تعلیمات کی کوئی بات آپ کے سمجھ میں آئے یا نہ آئے آپ کو عمل کرنا ہے اگر قرآن و سنت سے وہ بات مل رہی ہے تو. ابو زنت علیہ الرحمہ کا قول امام بخاری علیہ الرحمہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں نقل کیا ہے کہ اکثر وہ حضرت علی کا یہ قول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول پڑھا کرتے تھے. کیا قول ہے؟ لو کان الدین بالرائی, لوگو اگر دین عقل پر مبنی ہوتا, اگر دین کے اندر عقل کی مداخلت ہوتی کسی طرح سے, تو جو ہم مسا کرتے ہیں موضوع پر وہ مسا اوپری حصے میں نہیں کیا جاتا بلکہ نیچے حصے میں مسا کیا جاتا, کیونکہ زندگی نیچے لگتی ہے اوپر نہیں لگتی ہے. تو یہاں میں بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ کتاب و سنت سے جو بات ثابت ہے وہ بات آپ کے ذہن میں کبھی آئے یا نہ آئے آپ کو تحقیق کرنی ہے, لیکن تحقیق کے باوجود بھی کبھی آپ کے ذہن میں اگر نہ آئے کوئی بات اور صحیح بات ہو تو اسے آپ کو عمل کرنا ہے. جیسا کہ یہ روایت جسے امام بخاری نے اپنی کتاب سے بخاری میں نقل کیا ہے کہ علی کا قول کہ لوکان الدین بالرائی, اگر دین کا معاملہ عقل سے ہوتا یعنی دین کے اندر اگر عقل کی مداخلت ہوتی تو کبھی بھی مسا اوپری حصے میں نہیں کیا جاتا بلکہ نیچے حصے میں کیا جاتا ہے. لیکن چونکہ مسا کہاں کیا جاتا ہے؟ اوپری حصے میں کیا جاتا ہے, نیچے حصے میں نہیں کیا جاتا ہے. تو ایک اصل یہ یاد رکھیے. دوسری اصل یہ یاد رکھنا ہے کہ کسی بھی, یہ بہت اہم مسئلہ ہے, کسی بھی شریعت کے حکم پر عمل کرنے سے پہلے آپ کو یہ سوچنا ہے کہ یہ عمل اس پر شریعت کی دلیل ہے یا نہیں ہے, اللہ کی دلیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دلیل ہے یا نہیں ہے. اس پر جو بھی عمل آپ عمل کریں اسلام کے حوالے سے, جو بھی آپ عمل کرنا چاہیں, آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ جو میں کرنے جا رہا ہوں اس پر شریعت کی دلیل ہے یا نہیں ہے. اگر شریعت کی دلیل ہے اس پر تو آپ کو عمل کرنا ہے, اور اگر شریعت کی دلیل نہیں ہے تو آپ کو اسے عمل نہیں کرنا ہے, خواہ وہ عمل کتنا مبارک آپ کے ذہن میں لگے. یہ دوسرا اصل بتایا گیا ہے. اسی طریقے سے تیسرا یہ اصول بتایا گیا ہے, جیسے کہ اس پر ایک دلیل بھی دی گئی, مثلاً اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اس حدیث کو امام مسلم نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں 1718 کے اندر ذکر کیا ہے کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, جو شخص کسی ایسے عمل پر عمل کرتا ہے, شریعت کے کسی ایسے حکم پر عمل کرتا ہے جس پر میرا حکم نہیں ہے تو وہ چیز مردود ہے. یعنی اگر شریعت کی دلیل نہیں ہے تو وہ چیز مردود ہے گرچہ وہ آپ کی نظر میں کتنا ہی مبارک کیوں نہ ہو. یہ دوسرا اصل تھا. تیسرا اصل یہ ہے کہ ہر اس عمل پر, ہر اس حکم پر آپ کو عمل کرنا ہے جسے اللہ نے کہا ہے اور جسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے. اس کی دلیل قرآن سے یہ آئے تھے, اطیع اللہ, اطاعت کرو اللہ کی, اللہ کی بات قرآن کی, اور اسی طریقے سے اطیع رسول, اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث صحیحہ ہیں اس پر آپ کو عمل کرنا ہے. اور کبھی بھی آپ قرآن اور حدیث کو الگ الگ نہ سمجھیں, قرآن اور حدیث میں تھوڑا فرق ہے لیکن قرآن بھی اللہ کی کتاب ہے اور جو حدیث ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے. بہت سارے لوگوں کو یہ مسئلہ معلوم نہیں ہے. اللہ کی قسم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صحیح باتیں ہیں وہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے کیسے بیان کیا ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ سن لو. کیوں کہا سن لو؟ اس لیے کہ یہ مسئلہ بڑا اہم ہے, اس لیے تو آپ نے پہلے باخبر کیا, اللہ آگاہ ہو جاؤ, سن لو. اللہ انی اوتیت الکتاب, مجھے کتاب دیا گیا ہے یعنی قرآن دیا گیا ہے, وہ مثلہ معہ, اور اس قرآن کے ساتھ مجھے ایک چیز اور دی گئی ہے. وہ چیز کیا ہے؟ حدیث رسول ہے. اس حدیث کو علامہ البانی نے اپنی کتاب صحیح الجامع 2643 کے اندر نقل کیا ہے. تو قرآن پر بھی عمل کرنا ہے اور احادیث رسول پر بھی عمل کرنا ہے, اور یہ دونوں کبھی الگ نہیں رہے ہیں. آپ سب کو معلوم ہے یہ بات کہ غار حرا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر جو سب سے پہلی وحی نازل ہوئی, اقرا پڑھو, قرآن کی آیت ہے سورہ الگ کی, اقرا پڑھو. پھر اللہ کے نبی نے کیا کہا تھا اس موقع پر؟ بہت سارے لوگ جانتے ہوں گے, ماں پڑھنا نہیں آتا, یعنی اللہ کی آیت اقرا پڑھو اور نبی کی زبان سے الفاظ نکل رہے ہیں. کون نکلوا رہا ہے؟ اللہ نکلوا رہا ہے. ماں آنا بےقاری, مجھے پڑھنا نہیں آتا. تو قرآن کے ساتھ ساتھ یہ حدیث بھی چلتے رہے ہیں اور آج تک چل رہے ہیں. قرآن کے ساتھ ساتھ احادیث رسول بھی ہیں, اقرا پڑھو, اور اس کے ساتھ اللہ کے نبی نے کہا ماں آنا بےقاری. تو قرآن کی پہلی آیت اور اللہ کے رسول کی زبان کے الفاظ ماں آنا بےقاری, مجھے پڑھنا نہیں آتا. تو قرآن اور حدیث کو کبھی الگ مت کیجیے. اگر صحیح آدیش مل جائیں تو قرآن کے جیسے اسے سمجھنا ہے, فرق ہے تھوڑا, اس تفصیل میں جانا نہیں چاہتا.
چوتھا اصول یہ ہے کہ جس چیز کا تعلق عبادات کی جن سے ہو اور اچھا بھی لگ رہا ہو, عبادت ہے وہ چیز, عبادت کے جیسے ہے وہ چیز اور آپ کو اچھا بھی لگ رہا ہو, مگر نہ آپ نے کیا ہو اور نہ آپ کے صحابہ نے کیا ہو, تو اس کا ترک کرنا ہی سنت ہے اور کرنا بدعت ہے. یہ آپ جان لیجئے, کوئی ایسا عمل جو عبادت کے جیسے ہو اور وہ آپ کے ذہن میں اچھا بھی لگ رہا ہو مگر آپ نے اسے کیا نہیں اور نہ صحابہ نے کیا ہو, تو آپ اسے کریں گے تو یہ بدعت ہوگی اور نہیں کریں گے تو یہ سنت کا عمل ہوگا. مثال کے طور پر جیسے جشن عید میلاد النبی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے صحابہ نے نہیں کیا, گرچہ اچھا ہے اللہ کے رسول کا نام لیا جا رہا ہے, مگر چونکہ آپ نے نہیں کیا صحابہ نے نہیں کیا, اس لیے اس کا نہ کرنا ہی سنت ہے اور کرنا بدعت ہے. اسی طریقے سے جشن شب معراج کے اندر جو بھی باتیں اور خرافاتیں وغیرہ وغیرہ ہیں, گرچہ ہم عبادت کر رہے ہیں, نمازیں پڑھ رہے ہیں, رکوع سجود کر رہے ہیں, لیکن اگر کسی حدیث سے اگر یہ ثابت نہیں ہو رہا ہے کہ عمل کرنا ہے تو اسے نہ کرنا ہی بہتر ہے میرے بھائیوں. اور امام مالک علیہ الرحمہ کا قول اپنے ذہن میں رکھیے, بڑا پیارا قول ہے, اللہ ہم سب کو اس کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آبِ زر سے سونے کے پانی سے نکلنے کے لائق ہے امام مالک علیہ الرحمہ کا قول, کیسی بہترین نصیحت کی ہے ہمیں. کیا کہتے ہیں, فرماتے ہیں کہ مالم یکن یوم دینا لم لا یکن یوم دینا, مالم یکن یوم دینا لا یکن یوم دینا, کہ جو چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دین نہ تھی, آج کے زمانے میں بھی وہ چیز دین کا حصہ نہیں بن سکتی. یعنی جو چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شریعت نہ تھی, آج کے زمانے میں یا کسی بھی زمانے میں شریعت نہیں بن سکتی. اس بات کو علامہ شاطبی علیہ الرحمٰن نے اپنی کتاب الاعتصام جلد ایک اور صفحہ 49 کے اندر 49 کے اندر ذکر کیا ہے. تو یہ چوتھا اصل تھا. پانچواں اصل یہ ہے کہ یہ جو اسلام ہے یہ آدمی کی تمام زندگی کے تمام شعبے حیات میں, زندگی کے تمام گوشے میں یہ رہنمائی کرتا ہے. یہ دین کامل اور مکمل ہے, اللہ رب العالمین نے اس کا اعلان کیا ہے, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. دین مکمل ہو گیا, اس کے اندر کسی بھی کمی اور بیشی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اگر کوئی شخص اس کے اندر کوئی نقص نکالتا ہے, کمی اور بیشی کی گنجائش نکالتا ہے, تو میرے بھائیوں وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اس لیے ہر مسلمان کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ دین کو مکمل اور اکمل سمجھے. کوئی بھی بات ایسی نہیں رہی جو دین کے اندر نہ بتلائی گئی ہو. آپ اندازہ لگائیں کیا نہیں بتایا اللہ کے نبی علیہ السلام نے, آپ کل ہی کیسے کریں گے یہ بھی بتایا ہے, آپ بیت الخلا جائیں گے اس کے آداب کیا ہے یہ بھی اللہ کے نبی علیہ السلام نے بتایا ہے. یہاں تک کہ تنزل ایک یہودی نے حضرت سلمان فارسی سے اس وقت سوال کیا تھا کہ سلمان فارسی تمہارے نبی کیسے ہیں جو پیشاب کے آداب بھی بتاتے ہیں, کیسے نبی ہیں تمہارے؟ تو سلمان فارسی نے فخر سے کہا تھا ہاں ہاں میرے نبی ایسے ہیں جو پیشاب اور پاخانے کے آداب بھی بتلاتے ہیں کہ قبلہ رخ ہو کر کے نہیں بیٹھنا ہے. تو کون سی ایسی بات ہے جو اللہ کے نبی نے نہیں بتلائی ہے؟ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث چیخ چیخ کے یہ کہہ رہی ہے. آپ کئی ایک جگہ پر فرماتے ہیں کہ اے لوگوں, کوئی ایک ایسی بات جو آپ کو جنت سے قریب کر دے اور جہنم سے دور کر دے, ایسا نہیں کہ میں نے اپنی امت کو نہ بتلا دیا ہو. پھر آپ نئی نئی باتیں نکالیں گے تو کیسے کام چلے گا؟ تو یہ اصول یاد رکھیے گا. اسی طریقے سے عبادات کے سلسلے میں یہ چھٹا اصول ہے. عبادات کے سلسلے میں بندہ انہیں عبادتوں کو کا مکلف ہے جسے شریعت نے اسے بتلایا ہے, خواہ اس کی حکمت آدمی کے سمجھ میں آئے یا نہ آئے. خواہ اس طرح کی بات ایک پہلے بھی گزر چکی ہے اور یہاں ایک دوسری بات ہے, جو بھی اسلام نے بتایا ہے خواہ اس کی حکمت اور مصلحت بندے کے سمجھ میں آئے یا نہ آئے اسے عمل کرنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اب آپ کو اسلام کے بارے میں غور نہیں کرنا ہے, اسلام کے بارے میں غور کرنا ہے, لیکن غور کرنے کے بعد بھی بسا اوقات کبھی آدمی کی سمجھ میں اس کی حکمت نہیں آتی ہے کہ کیا ہے اس کی حکمت, تو ایسا نہیں کہ آپ اسے چھوڑ دیجیے. جیسے کہ آج کے روشن خیال مسلمان یا بہت سارے دین کے جو خود سے اسٹڈی کرتے ہیں اور نہ جانے کیا کیا فتوے مارتے ہیں اور نہ جانے صحیح صحیح حدیثوں کا, بہت سارے لوگ تو صحیح صحیح احادیثوں کا بھی انکار کر دیتے ہیں جو ان کی سمجھ میں نہیں آتا ہے. تو آپ کو اسلام کی حکمت سمجھ میں آئے یا نہ آئے, اگر صحیح ہے تو اسے مان لینا چاہیے. مثال کے طور پر جیسے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک بار کسی نے سوال کیا تھا کہ عائشہ یہ بتائیے کہ جب عورتیں حائضہ ہوتی ہیں تو رمضان کے مہینے میں تو روزے کی قضا ان پر واجب ہوتی ہے, بعد میں ان کو روزے کی قضا کرنا ہے, لیکن نماز کی قضا کیوں نہیں کرنی ہے؟
نماز کی بھی تو قضا کرنی ہے، روزے سے عام یہ نماز عبادت ہے، لیکن نماز کی تو قضا کرنی ہی نہیں ہے اور روزے کی قضا کرنی ہے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا اس کی حکمت ہمیں نہیں معلوم، بس علت ہے آپ کو کرنی ہے اسے، ایسے ہی اللہ کے نبی نے حکم دیا اس لیے ہم کو ایسا کرنا ہے. تو خلاصہ یہ کہ کبھی اگر حکمت نہ سمجھ میں آئے تو آپ کو اسے ماننا ہے اور تسلیم کرنا ہے. یہ 6 اصول آپ یاد رکھیے گا انشاءاللہ، پھر کبھی آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی لاحق نہیں ہوگی. چونکہ یہ حج تربیتی کیمپ ہے اس لیے میں نے جو یہ تنبیہ باندھی ہے یہ اپنے اصل موضوع کے لیے کی طرف آنے کے لیے. حج اسلام کا نہایت ہی اہم رکن ہے، ہم سب کو معلوم ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وصوم رمضان وحج البیت من استطاع الیہ سبیلا. حج اسلام کا ایک رکن ہے. اگر کوئی شخص حج کا انکار کر دے تو اسلام کے رکن کو انکار کرنے والا ہے، گویا اسلام کو ڈھانے والا ہے. اور جو اسلام کے رکن ہوتے ہیں اس کی اہمیت اسلام کے اندر بہت زیادہ ہوتی ہے. جو شخص صاحب استطاعت ہے اس کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ زندگی میں ایک بار وہ حج کر لے. جو صاحب استطاعت ہیں وہاں تک جانے کی طاقت ہے ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک بار زندگی میں حج کریں. اور حج کا فائدہ اتنا ہے میرے بھائیوں کہ حج کرنے والے اگر کتاب و سنت کی روشنی میں حج کرے تو ان کے تمام گناہوں کو اللہ رب العالمین معاف کر دیتا ہے. آپ نے اکثر یہ سنا ہوگا کہ بہت سارے اعمال پر اللہ کے نبی کی طرف سے خوشخبری ہوتی ہے کہ اللہ گناہوں کو معاف کرتا ہے. وہاں تشریح ہے کہ یہ کہ اللہ صغیرہ گناہوں کو معاف کرتا ہے، لیکن یہاں پر حج ایک ایسی عبادت ہے کہ اگر کتاب و سنت کی روشنی میں اور حلال پیسے سے کیا گیا میرے بھائیوں تو صغیرہ گناہ بھی اللہ معاف کرتا ہے اور کبیرہ گناہ بھی اللہ معاف کرتا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے، صغیرہ گناہ بھی معاف کرتا ہے کبیرہ گناہ بھی معاف کرتا ہے. اور بندہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مشہور صحابی ہیں، آتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہوں اور ہاتھ دیجیے میں آپ سے بیعت کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ کو بڑھایا، عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھ کو کھینچ لیا. بڑا تعجب ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہا عمر بن عاص یہ کیا کر رہے ہو، اس طرح سے معاملہ تو کسی نے میرے ساتھ نہیں کیا، آپ ہاتھ بڑھائے اور میں نے ہاتھ بڑھایا اور آپ نے ہاتھ کھینچ لیا بڑھا کر کے، ایسا کیوں؟ کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بہت شرمندہ ہوں اس بات سے کہ چونکہ میری پوری زندگی گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہے، اب تک میں مسلمان تو بننا چاہتا ہوں لیکن اب تک کی جو گناہوں کی زندگی ہے گناہ کیسے مٹیں گے، کیسے ختم ہوں گے، اس لیے میں نے کھینچ لیا تاکہ آپ سے میں اسے واضح کروں، اس کی وضاحت طلب کروں کہ گناہ ہمارے کیسے مٹیں گے، کیسے معاف ہو جائیں گے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے فرمایا اما علمتا، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے؟ عمر بن سعد، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ ان الحج یہدم ما کان قبلہ، کہ حج ما قبل کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اے عمر بن عاص، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ حج ایک ایسی عبادت ہے جو ما قبل کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے؟ تو اس لیے اسلام لانے کے بعد حج کر لو، اگر اللہ توفیق دی تمہارے ما قبل کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے، اور اسلام لانا ہی تمہارے ما قبل کے گناہوں کو معاف کر دینا ہے. تو بہرحال یہاں پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ حج ما قبل کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. میں دلیل یہ دینا چاہتا ہوں کہ چاہے خواہ مسلمان ہو یا خواہ غیر مسلمان ہو، اگر وہ اسلام قبول کرتا ہے اور حج کرتا ہے اللہ توفیق دیتا ہے تو اس کے ما قبل کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے. اور پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید اس کی وضاحت کی، کیا فرمایا؟ ادین الحج والعمرۃ. یہ روایت جو پہلے میں نے ذکر کی ہے یہ امام مسلم نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں حدیث نمبر 121 کے اندر ذکر کیا ہے. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید وضاحت کی کہ ادیم الحج والعمرہ، اے لوگو حج اور عمرہ کرو، اگر توفیق ہے تو حج اور عمرہ کرو. اس کا فائدہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں فإنهما ينفيان الفقر والذنوب، اس لیے کہ حج اور عمرہ یہ آدمی کی زندگی سے گناہوں کا خاتمہ ایسے کر دیتے ہیں جیسے کما تنفی الکیر خبث الحدید، جیسے کہ آگ کی بھٹی لوہے کے زنگ کو ختم کر دیتی ہے، ایسے ہی حج اور عمرہ آدمی کی زندگی سے اسے گناہوں کا خاتمہ کر دیتے ہیں. تو حج اور عمرہ اگر اللہ توفیق دے تو سب سے پہلے کرنا چاہیے. یہ بہانہ بازی نہیں، اس سے کام نہیں چلے گا. بہت سارے لوگ بہانے کرتے ہیں، بیٹی کی شادی نہیں، گھر نہیں بنا ہے، یہ نہیں وہ نہیں. میرے بھائی یہ فرض ہے، اگر اس فرض کے آپ تاریخ بن گئے، اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے، آپ کو صلاحیت دی ہے، آپ کو استطاعت دی ہے، مگر پھر بھی آپ نہیں کر رہے ہیں اور اس طریقے سے بہانے بازی سے کام لے رہے ہیں، اگر آپ مر گئے اللہ کی قسم میں آپ کی موت اسلام پر نہیں ہوگی بلکہ جاہلیت پر ہوگی. اس لیے جو ہمارے ذہنوں میں اس طرح کی بات رچی ہوئی ہے کہ جب
اس طرح کے معاملات ہو جائیں گے سب سدھر جائیں گے تب ہم آج کریں گے، ایسا کبھی نہیں سوچیے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پر آپ غور کیجئے کہ ادیم الحج والعمرہ، حج اور عمرہ کرتے رہو، اس لیے فقر و ضرور کما تنفی کیرا خبص الحدیب۔ اس حدیث کو امام علامہ البانی نے اپنی کتاب الصحیحہ کے اندر حدیث نمبر 1185 میں ذکر کیا ہے۔ اسی طرح سے اس کے فائدے کیا ہیں، اس کے فائدے بتلاتے ہوئے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مشہور صحابی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج کے فائدے یہ ہیں کہ جب بندہ حج کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے تو ہر سواری کے قدم جو اٹھتے ہیں اس کے عوض میں اللہ رب العالمین ایک نیکی بندے کے لیے بڑھاتا ہے اور ایک گناہ کو مٹاتا ہے، اور جب بندہ حج کے ارکان کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، گرچہ اس کے گناہ ذرات کے برابر ہو، یا اس طریقے سے آسمان سے جو بارشوں کا نزول ہوتا ہے اس کے جو قطرات ہوتے ہیں اگرچہ اس قطرات کے برابر بندے کے گناہ ہوں تب بھی اللہ رب العالمین معاف فرما دیتا ہے۔ صحیح روایت ہے، ذرات کے برابر بندے کے گناہ ہوں یا آسمان سے نازل ہونے والی بارش کے قطرات کے برابر ہوں، اللہ رب العالمین ایسے بندوں کے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے جو کتاب و سنت کی روشنی میں حج کرتے ہیں۔ آج مجلس کا جو انعقاد کیا گیا، اس نشست کا جو انعقاد کیا گیا ہے، اسی لیے تاکہ ہم حج اور عمرے کو کتاب و سنت کی روشنی میں سیکھ لیں میرے بھائیوں۔ تو حج کے یہ فائدے ہیں، اس کے آداب کیا ہیں، آپ کو حج کے لیے جانا ہے تو آپ کو کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آپ کو یہ کرنا ہے، ضروری ہے آپ پر یہ لازم اور ضروری ہے کہ آپ جب حج اور عمرے کے لیے جائیں تو اپنی نیت کو خالص کر لیں، یعنی خالصتاً اللہ کے لیے آپ کا حج اور عمرہ ہو، ایسا نہیں کہ ریاکاری کی بنیاد پر ہو۔ آج دیکھیں نا کتنے لوگ حج اور عمرہ کے لیے جاتے ہیں تو گاڑیوں پر جاتے ہیں، اس پر سہرا باندھتے ہیں، اور نہ جانے ان کی تصویریں بھی اخباروں میں آتی ہیں، کیا فائدہ ہے آپ کا جانے سے، پیسے لگانے سے کیا فائدے، سارے کے سارے پیسے اور آپ کی محنت اور کوشش بیکار ہو گئی، کیونکہ آپ کے اندر ریاکاری آ گئی نا، آپ قافلے کی شکل میں آپ روانہ ہو رہے ہیں خانہ کعبہ کے لیے، خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے قافلے کی شکل میں روانہ نہیں ہونا ہے، اس طریقے سے آپ کو ڈھڈورا نہیں پیٹنا ہے کہ میں حج کے لیے جا رہا ہوں، اس لیے اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ کے اس عمل میں للہیت باقی نہیں رہے گی بلکہ ریاکاری آ جائے گی، اور ہم سب سمجھتے ہیں کہ ریاکاری کتنا بڑا جرم ہے، اسلام کے اندر کتنا بڑا جرم ہے ریاکاری، جانتے ہیں آپ کتنا بڑا جرم ہے، ایک شہید کی شہادت کتنا بڑا مقام ہے شہادت کا اسلام کے اندر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمنا کرتے تھے، اے اللہ میری تمنا یہ ہے کہ میں تیرے راستے میں مارا جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں، اے اللہ مارا جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں، اللہ مارا جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں، لیکن ایک شہید کی شہادت میں جب ریا گھستی ہے تو اس کی شہادت بیکار ہو جاتی ہے، اور بیکار ہی نہیں ہوتی ہے بلکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اسے امام مسلم نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں اور امام ترمذی نے اپنی کتاب صحیح سنن ترمذی کے اندر نقل کیا ہے کتاب الریا کے اندر، کہ جب ایک شہید کی شہادت میں ریا گھستی ہے تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ایسے آدمی کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا، اللہ فرمائے گا کہ فَأُمِرَ بِهِ فَسُحِدَ عَلَى وَجْهِهِ ثُمَّ أُدْخِلَ فِي النَّارِ، اسے ایسے آدمی کے بارے میں حکم دیا جائے گا کسی چہرے کے بل حضرت اسے جہنم کے اندر ڈال دو، شہید کی شہادت بیکار ہو گئی اور اتنی ذلت کے ساتھ جہنم کے اندر داخل کیا جا رہا ہے، حالانکہ اللہ رب العالمین اسے ویسے بھی پھکوا سکتا تھا، لیکن اسے کہا جائے گا گھسیٹو اسے چہرے کے بل زمین پر اور پھر اسے جہنم کے اندر ڈال دو۔ ریاکاری اتنی بڑی بری بلا ہے میرے بھائیوں، لیکن لوگ سمجھتے نہیں ہیں۔ آج کتنے لوگ جو یتیموں کی خبر گیری کرتے ہیں، مدرسوں کو چندہ دیتے ہیں، مسجدوں کا تعاون کرتے ہیں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا نام اخبار میں آ جائے، لوگ سمجھ لیں کہ میں نے دیا ہے اتنا کچھ، سب بیکار۔ ایک آدمی جو مالدار ہے جب وہ اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو کتنا بڑا انعام اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے، ایسے لوگوں کے لیے جنت ہے، ایسے لوگ قبر کے عذاب سے محفوظ کر لیے جائیں گے، ایسے لوگ قیامت کی پریشانیوں سے بچا لیے جائیں گے جو اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات کرتے ہیں، لیکن کب، جب اس کا یہ عمل کے اندر، جب اس عمل کے اندر صالحیت ہو، اس کی نیت صحیح ہو، لیکن جب ریاکاری آئے گی، جب ریاکاری گھسے گی میرے بھائی، اس کی فیاضی، اس کی سخاوت برباد ہو جائے گی۔ تو آپ جو حج کے لیے جائیں تو اپنے عمل کو خالص کر لیجیے اللہ رب العالمین کے لیے، ریاکاری ذرا بھی آنے مت دیجیے، ورنہ آپ کی محنت، آپ کے پیسے کہیں بیکار نہ ہو جائیں۔ اور دوسرا ادب یہ ہے اس کا کہ آپ جو پیسے لگا کر کے حج کے لیے جا رہے ہیں، وہ کوشش یہ ہو کہ رزق حلال ہو، حلال کمائی سے آپ حج کے لیے جائیں، کہیں اس کے اندر حرام کی آمیزش نہ ہو، نہیں تو پھر آپ کے سارے حج کے ارکان برباد ہو جائیں گے، عبادت آپ کی برباد ہو جائے گی۔ اور اسی طریقے سے اس پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس، اے لوگو، بے شک اللہ رب العالمین پاک ہے اور پاک کو قبول فرماتا ہے، اس لیے کسی بھی عبادت کی قبولیت کے لیے پاک روزی کا ہونا ضروری ہے۔
تیسرا ادب یہ ہے کہ میرے بھائیو سچی توبہ کر لیں آپ، اگر کسی سے آپ کا لین دین ہو تو آپ خلاصہ کر لیں، اسے دے دیں، اور کسی کو آپ نے ستایا ہے تو اسے آپ توبہ معافی مانگ لیں تاکہ اللہ رب العالمین آپ کی سوایت کو قبول فرمائے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الناس توبوا الی اللہ، اے لوگ توبہ کرو، سب کے سب توبہ کرو اللہ رب العالمین سے، تو سچی توبہ کرو۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحا، توبہ نصوحہ کرو، ایسی توبہ کرو، سچی توبہ کرو کہ پھر اس طرف گناہ کی طرف، اس گناہ کی طرف پلٹ کر دیکھو گے۔ اسی طریقے سے آخری بات یہ کہ آپ جو حج کریں میرے بھائیوں، سب سے اہم نقطہ یہ ہے قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کا حج ہو۔ لوگ نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں وہاں پر جا کر کے، یہاں تک لوگ بتاتے ہیں کہ خانہ کعبہ میں بھی لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں، کہ امام جو ہے پتہ نہیں کس مسلک کا امام ہے، لوگ نماز نہیں پڑھتے، الگ سے جماعت بنا کر پڑھتے ہیں، عجیب و غریب معاملہ ہے۔ آپ بتائیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیسی نصیحت یہاں پر کی ہے کہ لوگوں قرآن و سنت کی روشنی میں حج کو سیکھ لو۔ لتاخذوا مناسککم فإنی لا أدری لعلی لا حج بعد حجتی هذه، اس حدیث کو امام مسلم نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں 1247 میں نقل کیا ہے کہ لوگوں تم لوگ اپنے مناسک کو، اپنے حج کے طور اور طریقے کو مجھ سے سیکھ لو، سیکھ لو۔ جس طرح سے نماز کے بارے میں فرمایا کہ صلوا کما رأیتم من یصلی، ایسے حج کے بارے میں فرمایا کہ لتاخذوا مناسککم، تم میں سے ہر ایک کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ وہ حج کے طور اور طریقے سیکھ لے کتاب سنت کی روشنی میں سے۔ میں یہیں پر اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم سب کو پہلے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کتاب سنت کی روشنی میں ہماری ہر عبادت کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔